إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم، وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة، إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين، وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا، وأحسن كما أحسن الله إليك، ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد ابھی میں نے آپ کے سامنے سورۃ القصص کی وہ آیتیں تلاوت کی ہیں جن آیتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے انسانی تاریخ کے ایک مالدار ترین انسان قارون کا تذکرہ فرمایا ہے. مال کے سلسلے میں بنیادی طور پر قرآن مجید نے دو نظریے پیش کیے ہیں. پہلا نظریہ یہ ہے کہ مال بہت بڑی نعمت ہے، بہت بڑا انعام ہے، اور یہ وہ مال ہے جو نیک لوگوں کے ہاتھوں میں ہو، دیندار لوگوں کے ہاتھوں میں ہو، صالح لوگوں کے ہاتھوں میں ہو، جس مال سے بندوں کے اور اللہ کے حقوق ادا کیے جاتے ہوں، یہ مال بہت بڑی نعمت ہے، بہت بڑا انعام ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نعم المال الصالح للرجل الصالح، کہ مال اگر اچھے انسان کے ہاتھ میں ہو اور نیک ہاتھوں میں ہو تو اس دنیا کی بہت بڑی نعمت ہے یہ مال، اور اس دنیا کی بہت بڑی نعمت ہے یہ دولت. مال کے سلسلے میں دوسرا نظریہ قرآن نے یہ پیش کیا کہ مال عذاب ہے، دولت عذاب ہے، اور یہ وہ مال ہے جو بے دین لوگوں کے ہاتھوں میں ہو، بے ایمان لوگوں کے ہاتھوں میں ہو، ظالموں کے ہاتھوں میں ہو، غلط لوگوں کے پاس ہو، جس مال میں سے نہ اللہ کا حق ادا کیا جائے نہ بندوں کا حق ادا کیا جائے، ایسے مال کو قرآن مجید ایک عذاب قرار دیتا ہے. چنانچہ فرمایا فلا تعجبک اموالہم ولا اولادہم انما یرید اللہ لیعذبہم بها فی الحیات الدنیا. اے پیغمبر، ان کافروں کی اولاد اور ان کے مال آپ کو بھلے نہ لگیں، اللہ چاہتا ہے کہ ان کے مال کے ذریعے سے انہیں دنیا ہی میں عذاب دے. پتہ چلا کہ ایک مال ہے جو انسان کے لیے عذاب بنتا ہے.
حضرات اسی دوسرے کردار کا ایک بڑا نمونہ، اعلی نمونہ قارون ہے. قارون کے سلسلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ القصص کی کئی آیتیں نازل فرمائی، جن آیتوں کا ابتدائی حصہ میں نے ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد تلاوت کیا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا قارون کون تھا، کیا تھا، اس کا تعارف کیا تھا، اس کی سرکشی کیا تھی، اس کا ظلم کیا تھا اور اس کی زیادتی کیا تھی. فرمایا کہ ان قارون کان من قوم موسیٰ، کہ قارون تھا تو موسیٰ علیہ السلام کی قوم سے، یعنی وہ بنو اسرائیل کا ایک فرد تھا. موسیٰ علیہ السلام بنو اسرائیل کے تھے، تو بنو اسرائیل ہی میں سے قارون بھی تھا، اور بنو اسرائیل سب کے سب مسلمان تھے، تو چاہیے تو یہ تھا کہ قارون بھی اسلام پہ قائم رہتا. لیکن قرآن کہتا ہے کہ فبغى علیہم، تھا تو موسیٰ علیہ السلام کی قوم سے لیکن اپنی قوم بنو اسرائیل سے بغاوت کر کے بنو اسرائیل کے دشمن فرعون سے جا ملا، فرعون کے ساتھ ہو لیا، اور فرعون کے ساتھ ہو کر دولت کے نشے میں اپنی قوم بنو اسرائیل پہ ظلم کرتا تھا، قوم بنو اسرائیل کے خلاف سازشیں کرتا تھا. اچھا اس کی خصوصیت کیا تھی؟ قرآن نے کہا وَآتَيْنَاهُ مِنَ الْكُنُوزِ مَا إِنَّ مَفَاتِحَهُ لَتَنُوءُ بِالْعُصْبَةِ أُولِي الْقُوَّةِ. اس کی خصوصیت یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ نے اسے بڑی دولت سے نوازا تھا، بڑے مال سے نوازا تھا، بڑے خزانے تھے اس کے پاس، سونے کے خزانے، چاندی کے خزانے، بڑے قیمتی دولتیں تھیں اس کے پاس. اور قرآن کے الفاظ میں اس کی دولت کا اندازہ کون لگائے گا؟ قرآن کہتا ہے مَإِنَّ مَفَاتِحَهُ لَتَنُوءُ بِالْعُصْبَةِ أُولِي الْقُوَّةِ. خزانوں سے بھرے ہوئے اتنے کمرے تھے، کمروں میں بھر بھر کے اس نے خزانے رکھے تھے، اور ان کمروں پہ اس نے جو تالے اور قفل لگا رکھے تھے، اس کی کنجیاں اور چاویاں اتنی وزنی تھیں کہ ان کنجیوں اور چاویوں کو ایک طاقتور جماعت بھی مشکل سے اٹھا پاتی تھی. مَا إِنَّ مَفَاتِحَهُ لَتَنُوءُ بِالْعُصْبَةِ أُولِي الْقُوَّةِ. اچھا اس دولت نے، اس مال نے، اس سرمائے نے اس نادان کو غرور میں مبتلا کر رکھا تھا. اسے بڑا ناز تھا اپنی دولت پر، اسے بڑا غرور تھا اپنی دولت پر، بڑا تکبر تھا اسے اپنی دولت پر، بڑا غرور کرتا تھا. اور اسی دولت کی بنیاد پہ بنو اسرائیل کو حقیر سمجھ کے فرعون کے ساتھ ہوئے موسیٰ علیہ السلام کے خلاف سازشیں کرتا تھا، اور اپنی قوم بنو اسرائیل کے خلاف سازشیں کرتا تھا. قوم بنو اسرائیل کے کچھ اچھے لوگوں نے اسے سمجھانے کی کوشش کی، نصیحت کرنے کی کوشش کی. قرآن مجید نے ان کی نصیحت نقل کی ہے. قرآن مجید کے اِذْ قَالَ لَهُ قَوْمُهُ لَا تَفْرَحْ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْفَرِحِينَ. قوم کے کچھ اچھے لوگوں نے اس کے اس غرور کو دیکھا، اس کے اس تکبر کو دیکھا، اس کی اس سرکشی کے مزاج کو دیکھا، نصیحت کرتے ہوئے کہا بہت زیادہ اتراؤ مت، بہت زیادہ تکبر مت کرو. ان اللہ لا يحب الفرحین، تکبر کرنے والے بندے اللہ کو ذرا پسند نہیں. پھر نصیحت کرنے والوں نے بڑی پیاری نصیحت کی، کہا وابتغی فیما آتاک اللہ الدار الاخرہ، کہا کہ جو کچھ اللہ نے تجھے دولت دے رکھی ہے، مال دے رکھا ہے، اس میں پہلے آخرت کی فکر کر. وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا، ہاں اپنے دنیاوی حصے کو بھی نہ بھول، دنیا بھی کر، دنیا بھی کما. وَأَحْسِنْ كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ، جیسے اللہ نے مال دیکھے، دولت دیکھے، تجھے نواز کے احسان کیا ہے، تو بھی اللہ کی مخلوق پہ احسان کر. وَأَحْسِنْ كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ وَلَا تَبْغِ الْفَسَادَ فِي الْأَرْضِ، مال کو لے کر مال کی بنیاد پہ زمین میں فساد مت مچا، مال کی بل پر زمین میں فسادی مت بن، اس لیے کہ فسادی بندے اللہ کو پسند نہیں ہے. قارون نے جواب دیا اس نصیحت کا، قال انما اوتیتہ علی علم عندی، یہ جو مال ہے، یہ جو دولت ہے، میں نے اپنے علم اور اپنے ہنر اور اپنے فن کی بنیاد پہ کمایا ہے. قرآن کہتا ہے اولم یعلم ان اللہ قد اہلك من قبلہ من القرون من ہوا شد منہ قوة واکثر جمعا. یہ قارون جو کہہ رہا تھا کہ اپنے ہنر کی بنیاد پہ میں نے یہ مال کمایا ہے، یہ بھول جاتا ہے. کیا وہ جانتا نہیں ہے کہ اللہ نے تاریخ میں ایسے کتنے لوگوں کو ہلاک کر ڈالا ہے جو اس سے زیادہ طاقت والے اور اس سے زیادہ خزانے رکھنے والے تھے؟ حضرات اس کے بعد قرآن مجید نے اسی سیاق میں قارون کی زندگی کی ایک واہلکے سے واقعے کی طرف بھی اشارہ کیا
کہ ایک مرتبہ اسے اپنی دولت، اپنے مال، اپنے دھن کی نمائش کا جادو، وہ اپنے دھن کی نمائش کا ایک شوق اسے چڑھایا، اور اس نے چاہا کہ اپنی خدم، اپنے حشم، اپنے نوکر چاکر، اپنی مال، اپنی دولت، اپنی رونق، اپنی زینت کی نمائش میں لوگوں کے سامنے کروں. قرآن کہتا ہے فخرج علی قومہ فی زینتہ، ایک مرتبہ بن سور کے لدا ہوا نوکر چاکر ساتھ لے کر اپنی دولت کی رونق کی نمائش کرتے ہوئے سڑکوں پہ نکلا. لوگ اسے دیکھنے کے لیے سڑکوں پہ کھڑے ہو گئے، ہر طرف اس کا استقبال ہونے لگا. دولت سے لدا ہوا یہ قارون، یہ مالدار سڑکوں پہ اتراتا ہوا چل رہا ہے نمائش کرتے ہوئے، اور اس دولت مند انسان کی ظاہری چمک دمک کو دیکھ کر قرآن کہتا ہے قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما اوتي قارون انه لذو حظ عظيم. دنیاوی زندگی کے متوالوں نے کہا، دیکھنے والوں میں جو تماشائی تھے ان میں سے جو دنیا دار تھے انہوں نے کہا یا ليت لنا مثل ما اوتي قارون، کاش کہ ہمیں بھی وہ اسی دولت مل جاتی جیسے قارون کو ملی ہوئی ہے، ہمیں بھی وہ مال مل جاتا جو مال کے قارون کو ملا ہوا ہے، ہمیں بھی وہ دھن مل جاتا جو دھن کے قارون کو ملا ہوا ہے. کتنا نصیب ور انسان ہے، کتنے نصیب والا ہے. انہ لذو حظ عظیم، وہ بڑے نصیب والا انسان ہے. انہ لذو حظ عظیم، قرآن کہتا ہے جب دنیا دار اس کی ظاہری چمک دمک اور رونق پہ اش اش کرتے ہوئے اس کی دولت کی آرزو اور تمنا کر رہے تھے تو قوم بنو اسرائیل کے کچھ علم والے تھے، انہوں نے ان دنیا داروں کو نصیحت کرتے ہوئے کہا وقال الذين اوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن امن وعمل صالحا. کیسی بات کر رہے ہو، کیسی آرزو کر رہے ہو، کیا چیز مانگ رہے ہو؟ دنیا کو چھوڑو، تمہاری نظر آخر آخرت کے اس عظیم اجر و ثواب پہ رہنی چاہیے جو اجر و ثواب کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے مومن بندوں کے لیے تیار کر رکھا ہے. وَلَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الصَّابِرُونَ، ہاں یہ اجر و ثواب انہی لوگوں کو ملے گا جو اس دنیا میں صبر کرنے کا حوصلہ رکھتے ہیں. بہرحال دنیا دار اس کی دولت پہ اش اش کر رہے ہیں، تمنا کر رہے ہیں، آرزو کر رہے ہیں، اسے بڑے نصیب والا انسان سمجھ رہے ہیں، اور ادھر علم والے دنیا داروں کو سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں. وہ سینہ تان کر تکبر کرتا ہوا اتراتا ہوا چلا جا رہا ہے. اس کی تکبر کی یہ چال اللہ تعالیٰ کو سخت ناپسند آئی، اللہ تعالیٰ نے ایک زلزلے کے ذریعے سے زمین میں دھسا دیا. قرآن کہتا ہے فَخَسَفْنَا بِهِ وَبِدَارِهِ الْأَرْضُ فَخَسَفْنَا بِهِ وَبِدَارِهِ الْأَرْضُ، ہم نے اسے اس کے خزانوں سمیت، اس کے گھر سمیت زمین میں دھسا دیا. فَمَا كَانَ لَهُ مِنْ فِئَةٍ يَنصُرُونَهُ مِنْ دُونِ اللَّهِ، اللہ کی پکڑ جب آئی، اللہ کی گرفت جب آئی، اس کا کوئی گروہ، اس کی کوئی جماعت، اس کی کوئی پارٹی اسے بچا نہ سکی. وَمَا كَانَ مِنَ الْمُنتَصِرِينَ، نہ اپنی مدد آپ وہ کر سکا. اور جب قارون کا یہ انجام دیکھا تو قرآن کہتا ہے وَأَصْبَحَ الَّذِينَ تَمَنَّوْا مَكَانَهُ بِالْأَمْسِ يَقُولُونَ وَيْكَأَنَّ اللَّهَ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَيَقْدِرُ لَوْلَا أَمَّنَّ اللَّهُ عَلَيْنَا لَخَسَفَ بِنَا وَيْكَأَنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ. قرآن کہتا ہے کہ جب قارون کا یہ انجام دیکھا، زمین میں وہ لوگوں کی نظروں کے سامنے دھسا دیا گیا، زمین نے اسے اپنا لقمہ بنا لیا، تو کل جن لوگوں نے اسے بڑا نصیب والا انسان سمجھا تھا اور کہنے لگے تھے یا لیت لنا مثل ما اوتی، کاش کہ ہمیں بھی وہ دولت مل جاتی جو دولت کے قارون کو ملی ہوئی ہے، آج قارون کے انجام کو دیکھ کے کہنے لگے. آج ہمیں سمجھ میں آیا کہ اللہ اپنے بندوں میں سے کسی کو نوازتا ہے، کسی کو نہیں دیتا ہے، کسی کو محروم کرتا ہے، یہ اس کی حکمتیں ہیں. لولا امن اللہ علینا لخسف بنا، اللہ نے اگر ہم پر احسان نہ کیا ہوتا آج ہمارا بھی یہی انجام ہوتا اور ہم بھی زمین کے اندر دھسا دیے جاتے. وَيْكَأَنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ، جانتے نہیں ہو لوگوں کہ کافر اور ناشکر انسان کبھی کامیاب نہیں ہوتے. حضرات یہ مختصر تفصیل ہے اس واقعے کی جو قارون کے حوالے سے سورہ قصص میں اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمائی ہے. حضرات قارون کے اس واقعے میں ہمارے لیے، آپ کے لیے بڑی عبرتیں ہیں، بڑے سبق ہیں. آئیے دیکھتے چلیے سبق کیا ہیں جو قارون کے اس واقعے سے
ہم سب کو حاصل کرنے چاہیے، اور خصوصاً ہم میں جو صاحب حیثیت ہیں، صاحب استطاعت ہیں، جنہیں اللہ نے مال سے نوازا ہے، دولت سے نوازا ہے، ان اسباق کو وہ اپنے مد نظر پیش نظر ضرور رکھیں، اور یہ سبق زندگی میں کسی بھی لمحے ان کی نظروں سے اوجھل نہ ہونے پائیں۔ حضرات، سب سے بڑا پہلا سبق یہ ملتا ہے، مال جو فی نفسی ہی ایک نعمت ہے، جب یہ مال غلط ہاتھوں میں چلا جاتا ہے تو یہ مال مصیبت بن جاتا ہے، یہ مال مصیبت بن جاتا ہے۔ واللہ، جس مال کو پانے کے بعد انسان اللہ کو بھلا دے، وہ مال مصیبت ہے، وہ مال عذاب ہے۔ جس مال کو پانے کے بعد انسان دنیا کا ہو کے رہے، وہ مال مصیبت ہے، وہ مال عذاب ہے۔ جس دولت کو پانے کے بعد انسان آخرت کو بھلا دے، وہ مال عذاب ہے، وہ مال مصیبت ہے۔ اور حضرات، جب مال آتا ہے بے مقصدیت کے ساتھ آتا ہے، ایمان کے بغیر آتا ہے، آخرت کے تصور کے بغیر آتا ہے، تو وہ مال مالدار کو مغرور بناتا ہے، اس کے اندر تکبر پیدا ہوتا ہے، اس کے اندر غرور پیدا ہوتا ہے، اور یہ مال کے نشے میں رشتہ داروں کو حقیر سمجھتا ہے، غریبوں کو حقیر سمجھتا ہے، مجبوروں کو حقیر سمجھتا ہے، ہمیشہ احساس برتری کے ساتھ جیتا ہے، تو یہ مال بہت بڑی مصیبت بن جاتا ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے، مومنانہ کردار کیا ہے، مومنانہ کردار کیا ہے، اخلاق والا کردار کیا ہے، مال ہونے کے بعد، دولت ہونے کے باوجود انسان کے اندر عاجزی ہو، انسان کے اندر خاک ساری ہو، انسان کے اندر تواضع ہو، انسان مال لے کر بھی کبھی سر اٹھا کے نہ چلتا ہو، انسان ہمیشہ نظریں بچھا کے چلتا ہو، رشتہ داروں، غریبوں، مجبوروں، پڑوسیوں کے پر ہمدردی کی نظر ڈالتا ہو، کبھی کسی کو حقیر نظروں سے نہ دیکھتا ہو۔ مال اگر ہمارے پاس ہے اور ہم نے کسی کو حقارت کی نظر سے دیکھا، تو سمجھ جاؤ کہ مال جو ہمارے لیے نعمت تھا، وہ مال ہم عذاب میں تبدیل ہو رہا ہے۔ اسی لیے میرے بھائی، مال کے فطرے سے بچو، مال کے راستے سے جو غرور پیدا ہوتا ہے اس سے بچو، اور مال کے راستے سے جو تکبر کا احساس پیدا ہوتا ہے اس تکبر سے بچو، اور اپنے اندر احساس، اپنے اندر تواضع اور خاک ساری پیدا کرو۔ اسی طرح سے حضرات، ایک سبق یہ بھی ملتا ہے کہ اللہ نے اگر کسی کو نعمتیں مال سے نوازا ہے، دولت سے نوازا ہے، چاہیے کہ وہ اس نعمت کو منعم حقیقی کی طرف منسوب کرے، منعم حقیقی کی طرف منسوب کرے، اللہ کی طرف منسوب کرے، یہ کہے کہ میرے رب نے مجھے نوازا ہے، میرے رب نے مجھے دیا ہے، یہ میرے رب کا کرم ہے، یہ میرے رب کا فضل ہے۔ اللہ کی طرف منسوب کرے، اپنی ذہانت کی طرف، اپنی محنت کی طرف، اپنی صلاحیت کی طرف، میں نے کمایا ہے، میری پلاننگ ہے، میری منصوبہ بندی ہے، میری سوچ ہے، یہ انا، یہ تکبر انسان کو ایک نہ ایک دن ضرور لے ڈوبے گا۔ شکر گزاری کی علامت یہ ہے کہ مال کو پانے کے بعد، کسی بھی نعمت کو پانے کے بعد، شکر گزار انسان اللہ کی طرف منسوب کرتا ہے۔ ٹھیک ہے کہ میں نے محنت کی ہے، ٹھیک ہے کہ میں نے پلاننگ کی ہے، ٹھیک ہے کہ میں نے منصوبہ بندی کی ہے، ٹھیک ہے کہ میں نے اپنی ذہانت سے کمایا ہے، یہ ذہانت میرے رب کی دی ہوئی، یہ صلاحیت میرے رب کی دی ہوئی، یہ پلاننگ میرے رب کی دی ہوئی، یہ منصوبہ بندی میرے رب کی سمجھائی ہوئی۔ اسی لیے شکر گزار انسان کی علامت یہ ہے، وہ کسی بھی نعمت کو پانے کے بعد وہ اللہ ہی کی طرف منسوب کرتا ہے، اپنی شخصیت اور اپنی ذات کی طرف کبھی نہیں۔ قارون سے جب اللہ والوں نے کہا، اللہ کے بندے، اللہ سے ڈر اور اللہ کا دیا ہوا یہ مال ہے، تو فوراً کہا، اللہ کا دیا ہوا مت بولو، انما اوتیتہ علی علم عندی، انما اوتیتہ علی علم عندی، یہ میرا علم ہے، یہ میرا ہنر ہے، یہ میرا فن ہے، یہ میرا کمال ہے، جس کی بنیاد پہ میں نے کمایا ہے، اور یہی غرور اسے لے ڈوبا۔ میرے بھائی، بندہ شاکر حضرت سلیمان علیہ السلام کا نمونہ دیکھو، اللہ اکبر، کیسی غیر معمولی طاقت اور کیسی غیر معمولی قدرت اور کیسی غیر معمولی صلاحیتیں ان کے دربار میں تھیں۔ فلسطین میں ان کا تخت تھا، فلسطین میں ان کا شاہی دربار تھا، اور ملکہ سبا بلقیس کا تخت تھا یمن کے اندر۔ جاتے ہوئے 1500 میل کا فاصلہ، اور جانا آنا ملائے تو 3000 میل کا فاصلہ۔ 3000 میل کے فاصلے سے ملکہ سبا بلقیس کا تخت پلک جھپکنے کی دیر میں حاضر کر لیا۔ ان کے دربار میں وہ صلاحیتیں تھیں، وہ صلاحیت مند افراد تھے کہ جنہوں نے ان کے حکم پر، ان کے کہنے پر ملکہ سبا بلقیس کے تخت کو آن کی آن میں پلک جھپکنے کی دیر میں حاضر کر لیا۔ پلک جھپکنے کی دیر میں 3000 میل کی مسافت طے کر کے، اتنی بڑی غیر معمولی چیز بات ہوئی،
اور سلیمان علیہ السلام سراپا شکر گزاری شکر گزار بن کے کہتے ہیں ھذا من فضل ربی لیبلونی اشکر ام اکفر، یہ میرے رب کا فضل ہے، یہ میرے رب کا کرم ہے، اللہ مجھے آزمانا چاہ رہا ہے یہ سب چیزیں دے کر کہ میں اس کی شکر گزاری کرتا ہوں یا کہیں میں اس کا ناشکرا بندہ تو نہیں ہو جاتا ہوں. یاد رکھو، مال اگر ملا ہوا ہے، دولت اگر ملی ہوئی ہے، اللہ کی طرف منسوب کرو کہ میرے رب کی نوازشیں ہیں، میرے رب کی رحمتیں ہیں، میرے رب کا کرم ہے، میں کچھ نہیں، میری صلاحیتیں کچھ نہیں، میری ذہانت کچھ نہیں. یہ قارونی ذہنیت ہے کہ میں، میری ذہانت، میری صلاحیت، میرا کمال، میرا فن اور میرا ہنر، یہ قارونی ذہنیت ہے، اور اس قارونی ذہنیت سے توبہ کرنے کی ضرورت ہے. اور حضرات، قارون کے اس واقعے سے ایک عظیم سبق یہ بھی ملتا ہے کہ اس زندگی میں جس کو بھی اللہ دولت سے نوازے، مال سے نوازے، تو اس شخص کو چاہیے کہ اس مال سے وہ دنیا سے پہلے آخرت بنانے کی فکر کرے. جس کو اللہ نے اس دنیا میں مال دیا ہے، دولت دی ہے، وہ اللہ آخرت بنانے کا بہت بڑا ذریعہ اللہ نے اسے دے دیا ہے. وہ اللہ اکبر رشتہ داروں پہ خرچ کر کے، یتیموں پہ خرچ کر کے، مجبوروں پہ خرچ کر کے، قرض داروں کو دے کر، مسجدیں بنا کر، مدارس پہ خرچ کر کے، اللہ کے راستے میں جہاں جہاں شریعت نے خرچ کرنے کا حکم دیا ہے، جنت پانے کے اتنے اسباب اللہ نے اسے دے دیے ہیں، اتنی بڑی نعمت ہے تمہارے پاس، اتنا بڑا انعام ہے تمہارے پاس. انسان کو چاہیے جس کے ہاتھوں میں دولت ہے، اپنی اس دولت سے پہلے آخرت بنانے کی فکر کرے، جنت خریدنے کی فکر کرے، اللہ کے راستے میں اپنی دولت کو لٹائے اور لٹا کر اللہ کی بنائی ہوئی جنت کو پانے کی کوشش کرے. ہاں، وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا، قارون سے نصیحت کرنے والوں نے کہا تھا، وَابْتَغِ فِيمَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ، جو مال اللہ نے تجھے دے رکھا ہے، آخرت کی تلاش رکھ، اس مال کو لے کر آخرت کو کمانے کی فکر کر. وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا، جب مال ہے، ہاں دنیا بھی کرو، ایسا نہیں کہ صرف آخرت کے ہو جاؤ. اچھا کھاؤ، اچھا پیو، اچھا پہنو، اچھے گھر میں رہو، اچھی گاڑی میں گھومو. اللہ تعالیٰ اس سے ہرگز ہرگز روکتا نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ کو یہ بات پسند ہے کہ جب وہ اپنے کسی بندے پر کوئی نعمت اپنے بندے پر کو کوئی نعمت دیتا ہے، اس بندے کی زندگی میں اس نعمت کا اثر بھی دیکھنا چاہتا ہے. جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک صحابی آئے، میلے کچیلے کپڑے پہنے ہوئے تھے، اور پیارے نبی جانتے تھے کہ یہ ذرا صاحب حیثیت صحابی ہیں، مالدار صحابی ہیں، اور میلے کچیلے کپڑے پہنے ہوئے ہیں. پیارے نبی نے ذرا بے توجہ ہی برتی، ان کی طرف توجہ نہیں کی. صحابی سمجھ گئے، جلدی گھر گئے، میلا لباس اتارا، ایک اچھا لباس پہنا، پہن کر پیارے نبی کے سامنے آئے، تو پیارے نبی نے کہا کہ ہاں، میں اس حالت میں تمہیں دیکھنا چاہ رہا تھا. اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی، ان اللہ تعالی یحب اذا انعم علی عبد ان یرا اثر نعمته علی، اللہ کو یہ بات اچھی لگتی ہے کہ جب وہ اپنے بندے کو کوئی نعمت دیتا ہے، اس کی زندگی میں اس نعمت کا اثر بھی دیکھنا چاہتا ہے. مال اگر ملا ہے، پہلے مال کو آخرت کی کامیابی کا ذریعہ بناؤ، جنت پانے کا ذریعہ بناؤ. ہاں دنیا بھی کرو، اچھا کھاؤ، اچھا پیو، شریعت تجھ سے ہرگز ہرگز منع نہیں کرتی ہے. اور حضرات، ایک سبق یہ بھی ملتا ہے، جس کے پاس مال ہے اسے یاد رکھنا چاہیے کہ تم جس قدر اللہ کی مخلوق پہ خرچ کرو گے، اللہ اسی قدر تم پہ خرچ کرے گا. اس مال کو روکے مت رکھو، روکے مت رکھو، خزانے بنا کے مت رکھو، مال کی برکت ختم ہو جائے گی. خزانے بنا بنا کے رکھو گے، اللہ کے بندوں پہ خرچ نہیں کرو گے، یہ مال بے برکت ہو جائے گا، برکت ختم ہو جائے گی. اللہ کی مخلوق کے لیے اپنا دل کھولو، اپنا ہاتھ کھولو، اپنی جیب کھولو، اللہ تم پر اپنی رحمت کے خزانے کھولے گا. نصیحت کرنے والوں نے کہا تھا، وَأَحْسِن كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ، اے قارون، جیسے اللہ نے تجھے دے کر نواز کر تجھ پہ احسان کیا ہے، تو بھی اللہ کے بندوں پر ویسے ہی احسان کر. جیسے اللہ تجھے نواز رہا ہے، تجھے دے رہا ہے، تو اللہ کے بندوں کو نواز اور اللہ کے بندوں پہ خرچ کر. پتہ چلا کہ جو اللہ کے بندوں پہ جتنا خرچ کرے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ بھی اس انسان کو اسی قدر دے گا، اسی قدر نوازے گا. سورہ فاطر میں اللہ نے فرمایا، وما انفقت، سورہ سبا میں، وما انفقتم من شيء فهو يخلفه، اے خرچ کرنے والو، جو بھی تم خرچ کرو گے، جتنا تم خرچ کرو گے، یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں اس کی جگہ اور دے گا، اور نوازے گا. خرچ کرنے سے مال کبھی کم نہیں ہوتا ہے، خرچ کرنے سے مال بڑھتا ہے. اور یہ وہ حقیقت ہے کہ جس پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھائی،
چاہیے. حضرات ایک بہت بڑا سبق اس واقعے سے یہ بھی ملتا ہے کہ عموماً جس انسان کے پاس مال آ جاتا ہے اس کے اندر ایک جذبہ پیدا ہوتا ہے, وہ کیا ہے, دنیا والوں کو میں اپنی حیثیت دکھاؤں گا. یہ اچھا جذبہ نہیں ہے. دنیا والوں کو میں حیثیت دکھاؤں گا اپنی, گھر کی شادی آئے اپنی حیثیت دکھاؤں گا شادی میں, عید آئے اپنے بچوں کو ایسا پہناؤں گا اڑاؤں گا پورے خاندان کو میری حیثیت دکھاؤں گا, کوئی بھی خوشی کا موقع آئے. یاد رکھو یہ مزاج یہ ذہنیت کہ دنیا کو میں اپنی حیثیت دکھاؤں گا, یہ اچھی ذہنیت نہیں ہے, متکبرانہ ذہنیت ہے. اسی سے انسان کیا کرتا ہے, اپنے حاسدین پیدا کر لیتا ہے, اپنے دشمن پیدا کر لیتا ہے. جو اپنے مال اور اپنے دولت کی جتنی نمائش کرتا ہے, جتنا دکھاوا کرتا ہے, سماج اور سوسائٹی میں اس کے اتنے ہی حاسدین پیدا ہوتے ہیں, اتنے ہی دشمن پیدا ہوتے ہیں. قارون کو یہی شوق چڑھایا تھا, اپنی حیثیت دکھاؤں گا. یہی وجہ ہے بن سور کے اپنے قدم حشم نوکر چاکر لے کر وہ اپنی بستی میں سڑکوں پہ گھومنے کے لیے نکلا تھا. یہی جذبہ تھا کہ دنیا والوں کو میں اپنی حیثیت دکھاؤں گا. اور آخر آپ نے دیکھا یہی جذبہ اسے لے ڈوبا, یہی جذبہ اسے لے ڈوبا, اور دیکھتے ہی دیکھتے عذاب الہی کا لقمہ بن گیا. اپنی نعمت کو چھپاؤ, اپنی نعمت کو چھپاؤ. اللہ نے جتنا بھی آپ کو نوازا ہے چھپاؤ, اپنی ذات پہ خرچ کرو, اللہ کے بندوں پہ خرچ کرو, بلا ضرورت دکھاوا مت کرو. اپنی حیثیت دکھانے کا جذبہ یہ اچھا اور مثالی جذبہ نہیں ہے. اسی طرح سے حضرات ایک بہت بڑا سبق اس واقعے سے یہ بھی ملتا ہے کہ دنیا میں علم وہ واحد دولت ہے, علم وہ واحد دولت ہے جو انسان کو مادہ پرستی کے فتنے سے بچاتی ہے. علم والا ہی سمجھتا ہے کہ مال کیا ہے, علم والا ہی جانتا ہے کہ مال کی حقیقت کیا ہے, مال کی حیثیت کیا ہے. دیکھو جس وقت قوم بنو اسرائیل کے دنیا دار قارون کو بڑے نصیب والا کہہ رہے تھے اور کہہ رہے تھے یا لیت لنا مثل ما اوتیا, قارون کو جو دولت ملی ہوئی ہے کاش کہ ہمیں بھی مل جائے, بڑے نصیب والا ہے. اس وقت علم والوں نے نصیحت کی, علم والوں نے سمجھایا علم وہ قیمتی دولت ہے, علم وہ قیمتی سرمایہ ہے. آپ کتاب و سنت کو جتنی گہرائی کے ساتھ پڑھیں گے, کتاب و سنت کا علم جتنی گہرائی کے ساتھ حاصل کریں گے, دنیا میں آپ کی نظروں میں علم سے بڑی کوئی اور دولت نہیں ہوگی, علم سے بڑا کوئی اور انعام نہیں ہوگا, علم سے بڑا کوئی اور سرمایہ نہ ہوگا. علم حاصل کرو, علم ہے جو مال کے فتنے سے بچاتا ہے. علم حاصل کرو جو مادہ پرستی کے فتنے سے بچاتا ہے. علم حاصل کرو, آپ کو سمجھ میں آئے گا یہ دنیا اپنے خزانوں سمیت آ جائے اس کی حیثیت مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں. جیسے لسان نبوت نے فرمایا لو کانت الدنیا تعدل عند اللہ جناح بعوضہ لما سقا منہا کافرا شربت ماء. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ دنیا کی حیثیت اگر اللہ کے نزدیک مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی, اس دنیا کی قیمت اگر اللہ کے نزدیک مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی, اس دنیا میں کبھی وہ کسی کافر کو یہ گھونٹ پانی بھی نہ پلاتا. وہ اس لیے دیتا ہے, وہ اس لیے نوازتا ہے نافرمانوں کو کہ دنیا کی کوئی قیمت نہیں ہے, دنیا کی کوئی حیثیت نہیں. یہ حیثیت دنیا کی, یہ ہے یہ قیمت مال کی, یہ صرف علم والا جان سکتا ہے. علم ہے جو مال اور مادہ پرستی سے دھوکہ کھانے سے انسان کو بچاتا ہے, اور دنیا کی ظاہری زیب و زینت چمک دمک اور رونق سے وہ انسان خود بچتا ہے اور دوسروں کو بھی بچاتا ہے. اور حضرات ایک بہت بڑا سبق قارون کے واقعے سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ دولت پانے کے بعد اگر ہم اس کا صحیح استعمال نہیں کرے اس کا انجام بہت برا ہوگا. دولت پانے کے بعد اگر ہم نے اس کا صحیح استعمال نہیں کیا اس دولت کا انجام بہت برا ہوگا. آخرت میں جو ہوگا ہوگا ہی, دنیا میں انجام برا ہوگا. اگر دولت کا ہم نے صحیح استعمال نہیں کیا, دولت میں واجب ہونے والے حقوق ہم نے ادا نہیں کیے, غریبوں کا حق ادا نہیں کیا, رشتہ داروں کے حقوق ادا نہیں کیے, یہ مال عذاب بنے گا اور بھیانک انجام اس سے پیدا ہوں گے. ہماری اولاد بگڑے گی, ہمارے اخلاق بگڑیں گے, گھر کا ماحول بگڑے گا, اور انسان اس مال کی وجہ سے ایسے ایسے مشکلات اور مسائل سے دوچار ہوگا کہ زندگی میں کسی لمحے چل کے وہ یہ تمنا کرے گا جہارہ جانب سے مسائل میں گھرا ہوا, مشکلات سے گھرا ہوا, ٹینشنوں میں الجھا ہوا, پریشانیوں میں گھرا ہوا, وہ تمنا کرے گا کہ کاش یہ دولت چھن جائے مجھے ان مصیبتوں سے آزادی مل جائے, کاش کہ یہ دولت چھن جائے ان ٹینشنوں سے آزادی مل جائے. یاد رکھو دولت کا صحیح استعمال نہ ہونے کی صورت میں آخرت سے پہلے دنیا میں دولت کا انجام بہت برا ہوگا. اور ایک بہت بڑا سبق
جو اس واقعے سے ملتا ہے وہ یہ کہ یاد رکھو دنیا میں صرف پانا ہی نعمت نہیں ہے, دنیا میں صرف پانا ہی نعمت نہیں ہے, دنیا میں کھونا بھی ایک بڑی نعمت ہے. انسان چاہتا ہے کہ اسے مال ملے, دولت ملے, عہدہ ملے, منصب ملے, عزت ملے, شہرت ملے, اور ان سب کے لیے بڑی کوششیں کرتا ہے, لیکن جب مال آتا ہے, دولت آتی ہے, عہدہ آتا ہے, عزت آتی ہے, شہرت آتی ہے, یہ سب چیزیں کبھی تنہا نہیں آتی, اپنے ساتھ بڑی آزمائشوں کو لے کے آتی ہیں. یہ سب چیزیں اپنے ساتھ بڑے امتحانات کو لے کے آتی ہیں. کبھی کبھار کوئی عہدے دار انسان اپنے عہدے کی وجہ سے ایسے ٹینشنوں میں گھرتا ہے, کبھی وہ آرزو کرتا ہے کاش کہ یہ عہدہ مجھے نہ ملا ہوتا, اور کبھی مالدار انسان اپنے مال کی وجہ سے ایسی مصیبتوں سے دوچار ہوتا ہے, وہ آرزو کرتا ہے کاش کہ مجھے یہ مال نہ ملا ہوتا. دنیا میں پانا ہی نعمت نہیں ہے, دنیا میں بسا اوقات کھونا بھی ایک نعمت ہے. بقول کسے, ہر چیز کا کھونا بھی بڑی دولت ہے, ہر چیز کا کھونا بھی بڑی دولت ہے, بے فکری سے سونا بھی بڑی دولت ہے. افلاس نے سخت موت آسان کر دی, دولت کا نہ ہونا بھی بڑی دولت ہے. حضرات آپ نے دیکھا کہ وہ قوم کے بنو اسرائیل کے وہ دنیا دار انسان جنہوں نے کل قارون کی دولت کی تمنا کی تھی, قارون کے مال کی تمنا کی تھی, اسے بڑے نصیب والا انسان سمجھا تھا, آج جب وہ دھسا دیا گیا تو کیا کہہ رہے ہیں, لولا امن اللہ علینا لخسف بنا, اللہ کا احسان ہے کہ اس نے ہمیں مال دیا نہیں, اللہ کا کرم ہے کہ اس نے ہمیں اس دولت سے محروم رکھا, اگر یہی دولت ہمیں ملی ہوئی ہوتی تو شاید ہمارا بھی انجام آج یہی ہوتا جو آج ہم دیکھ رہے ہیں. اس لیے یاد رکھو یہ اللہ کی حکمتیں ہیں, یہ اس کی مشیتیں ہیں کہ وہ کس کو دے اور کس کو نہ دے, کس کو نوازے اور کس کو محروم رکھے. وہ دے تو بھی اس کی حکمت ہے, وہ نہ دے تو بھی اس کی حکمت ہے. جس کے نصیب میں جو آیا اس پہ راضی رہنا, اس پہ قناعت کرنا, اس پہ بس کرنا, یہ مومنانہ کردار ہے. بڑے عظیم سبق اس طرح کے بڑے عظیم واقعات ہیں جو قارون کے اس واقعے سے ہمیں ملتے ہیں. خصوصاً ہم میں وہ افراد جنہیں مال ملا ہوا ہے, دولت ملی ہوئی ہے, مال کی آزمائشوں سے, مال کی ان فتنوں سے خود کو بچائیں اور اپنی آنے والی نسلوں کو بچانے کی فکر کریں. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالی ہمارے لیے ہماری دولت کو, ہمارے مال کو واقعی نعمت بنائے. اللہ ہماری دولت کو ہمارے اور ہماری نسلوں کے حق میں عذاب بننے سے بچائے. آمین. بارک اللہ اللہ لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم.